अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन और सामीन। आज हम फिर से एक नए उन्वान के साथ आप हज़रत की खिदमत में हाजिर हैं और आज की गुफ्तगू का मौजू है वज़ू के शराइत। वज़ू में क्या क्या शर्तें पाई जाती हैं, किन शराइत का पाया जाना ज़रूरी है, तब जाकर के वज़ू सही होगा, ये हम आज की गुफ्तगू में अर्ज़ कर रहे हैं। आज की गुफ्तगू शराइत वज़ू पर मुश्तमिल है। वज़ू के जो शराइत बयान किए जा रहे हैं उन्हीं के साथ वज़ू सही होगा, और इनमें से कोई एक शर्त भी अगर कम हो जाए तो वज़ू बातिल हो जाएगा। वज़ू की शर्तें इस तरह से हैं। वज़ू के पानी और बर्तन की शर्तें: वज़ू का पानी पाक होना चाहिए, नजिस नहीं होना चाहिए। वज़ू का पानी मुबाह होना चाहिए, गस्बी नहीं होना चाहिए। वज़ू का पानी मुतलक होना चाहिए, मुज़ाफ़ नहीं होना चाहिए। मुतलक खालिस और प्योर पानी कहलाता है। मुज़ाफ़ वो पानी कहलाता है जिसमें कोई चीज़ मिली हुई हो या किसी चीज़ का अर्क हो। वज़ू का बर्तन पाक और मुबाह होना चाहिए। वज़ू का बर्तन सोने चांदी का नहीं होना चाहिए। आयतुल्लाह सिस्तानी हफ़ज़हुल्लाह फरमाते बिना एहतियात वज़ू का बर्तन सोने चांदी का नहीं होना चाहिए, एहतियात वाजिब की बिना के ऊपर। वज़ू के शराइत में से आज़ाए वज़ू की जो शर्तें हैं वो इस तरह से हैं। नंबर 1 है जिन आज़ा पर वज़ू किया जाना है, वज़ू करना है, वज़ू किया जाता है, उसका पाक होना ज़रूरी है। आज़ाए वज़ू उन पर ऐसी चीज़ न हो जो पानी पहुँचने से माने हो, रुकावट बन रही हो। अब वज़ू की कैफियत के क्या शराइत हैं वो ये हैं। तरतीब, यानी एक के बाद एक दूसरे आज़ा का अमल अंजाम देना चाहिए। मतलब चेहरे के बाद हाथ को धोए, हाथ के बाद दोनों हाथ धोने का फिर सर का मसा करे, इसके बरक्स नहीं कर सकता है। इसके अलावा जो कैफियत वज़ू में शर्त है वो ये कि ख़ुद वज़ू करे। शर्तों में से कि वज़ू करने वाले के जो शराइत हैं वो क्या हैं। वज़ू करने वाले की शराइत 2 हैं, और वो ये कि पानी इस्तेमाल करने में उसके लिए कोई मुश्किल न हो। दूसरे के क़स्द क़ुर्बत के साथ वज़ू करे। रियाकारी और दिखावा नहीं होना चाहिए। रियाकारी और दिखावे से अमल बातिल हो जाता है। वज़ू के बर्तन और पानी के शराइत: नजिस और मुज़ाफ़ पानी से वज़ू बातिल है, चाहे उसके नजिस या मुज़ाफ़ होने को जानता हो या ना जानता हो या भूल गया हो। अब इस से बताया जा चुका है कि मुज़ाफ़ पानी किसे कहते हैं। वज़ू का पानी मुबाह हो, चुनाचे मंदरजा झैल मकामात पर वज़ू बातिल हो जाएगा। ऐसे पानी से वज़ू करना जिसके मालिक की इजाज़त न हो, उसके राज़ी न होने का यकीन हो। वो पानी जिसके बारे में ये मालूम न हो कि उसका मालिक राज़ी है या नहीं। वो पानी जो ख़ास अफराद के लिए वक़्फ़ हो, जैसे बाज़ मदारिस, होटल, मुसाफिर खानों के हौज़ या वज़ू खाने वगैरह का पानी बग़ैर इजाज़त के इस्तेमाल नहीं किए जा सकते हैं। तीसरे के नहरों या नदियों में वज़ू करने में कोई हरज नहीं है, ख़ास इंसान को ये मालूम न हो कि उसका मालिक राज़ी है या नहीं। हाँ, अगर उनके मालिकान वज़ू करने से रोकें तो एहतियात वाजिब की बिना पर वज़ू न किया जाए। आयतुल्लाह सिस्तानी फरमाते हैं कि एहतियात मुस्तहब की बिना पर वज़ू न किया जाए। जो पानी ग़ज़वी बर्तन में हो उससे वज़ू किया जाए तो वज़ू बातिल है। ग़ज़वी बर्तन में अगर पानी है तो उस पानी से वज़ू नहीं करना चाहिए, वज़ू बातिल हो जाएगा। ग़ज़वी यानी छीना हुआ बर्तन, चुराया हुआ बर्तन, ऐसे बर्तन जिसके मालिक की इजाज़त न हो। आज़ाए वज़ू के शराइत इस तरह से हैं। नंबर 1, आज़ाए वज़ू को धोते और मसा करते वक्त उनका पाक होना ज़रूरी है। अगर आज़ाए वज़ू पर कोई ऐसी चीज़ है जो पानी को उस अज़्व तक पहुँचने से रोक रही है, या मसे की जगहों पर कोई हायल मौजूद है, ख़्वाह वो पानी को खाल तक पहुँचने से न रोके, फिर भी वज़ू करते वक्त उसको बरतरफ करना ज़रूरी है। कोई चीज़ हायल दरमियान में नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा पेन, डार्ट पेन वगैरह की रोशनाई या क्रीम या मामूली चिकनाई अगर आज़ाए वज़ू पर किसी जगह लगी हुई हो और वो जिल्द तक पानी पहुँचने से माने हो तो उसको दूर करना ज़रूरी है। और अगर माने ना हो तो वज़ू सही है, यानी रुकावट ना बनने हुई चीज़ें दिल तक पानी पहुँचने में तो कोई हरज नहीं है। माने यानी रुकावट।
وضو کی کیفیت کیا ہونی چاہیے؟ وہ اس طرح سے ہے: ترتیب: وضو کے افعال اس صورت سے انجام دیے جائیں: چہرے کا دھونا، داہنا ہاتھ دھونا، بایاں ہاتھ دھونا، یہ ترتیب رہے گی۔ سر کا مسح، داہنے پیر کا مسح، بائیں پیر کا مسح۔ اگر یہ ترتیب بدل جائے تو وضو باطل ہو جائے گا، غلط ہو جائے گا۔ حتیٰ کہ اگر داہنے اور بائیں پیر کا مسح ایک ساتھ کرے تب بھی وضو باطل ہو جائے گا۔ پہلے داہنے پیر کا کریں گے، پھر بائیں پیر کا کریں گے۔ آیت اللہ سستانی فرماتے ہیں بنابر احتیاط اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے، بنابر احتیاط مستحب۔ موالات یعنی پے در پے لگاتار اعضائے وضو کا انجام دینا، بیچ میں فاصلہ نہیں ہونا چاہیے، یہ موالات کہلاتا ہے۔ یعنی تمام افعال یکے بعد دیگرے بغیر کسی فاصلے کے انجام دینا۔ دوسرے کہ اگر افعال وضو کے درمیان اتنا فاصلہ ہو گیا ہے کہ جس عضو کو دھونا یا مسح کرنا چاہتا ہے اس سے پہلے والا عضو خشک ہو چکا ہے تو وضو باطل ہو جائے گا۔ آیت اللہ سستانی حفظ اللہ فرماتے ہیں اگر صرف آخری عضو خشک ہوا ہو اور اس سے پہلے والے اعضاء پر تری باقی ہے تو باطل نہیں ہوگا۔ وضو کے درمیان یہ وضو کرتے وقت دوسروں سے مدد لینا، اس سلسلے میں کیا کام ہے؟ وہ یہ اس طرح سے ہیں: جو شخص خود افعال وضو انجام دے سکتا ہے وہ دوسروں سے مدد نہیں لے سکتا، لہذا ایسی صورت میں اگر کوئی دوسرا شخص اس کا چہرہ یا ہاتھ دھوئے یا مسح کرے تو وضو باطل ہے۔ دوسرے کہ جو شخص خود وضو نہیں کر سکتا ہے تو وہ کسی دوسرے کو اپنا نائب بنائے کہ وہ اس کو وضو کرائے، اور اگر وہ اجرت کی درخواست کرے تو امکان کی صورت میں اسے اجرت دے، لیکن نیت خود ہی کرے۔ وضو کرنے کے جو شرائط ہیں وہ اس طرح سے ہیں: جس شخص کو یہ علم ہے کہ اگر وہ وضو کرے گا تو بیمار ہو جائے گا یا بیمار ہونے کا اندیشہ ہے تو اسے تیمم کرنا چاہیے، اور اگر وضو کرے گا تو وہ باطل ہوگا۔ ایسی صورت میں جبکہ انسان کا وضو کرنا درست نہ ہو، نقصان دہ ہو پانی کا، تو ایسی صورت میں اس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ تیمم کرے، اور اس صورت میں جبکہ اس کی ڈیوٹی تیمم کرنا ہو، وضو کرتا ہے تو وضو باطل ہو جائے گا۔ لیکن اگر اسے معلوم نہ ہو کہ پانی اس کے لیے نقصان دہ ہے یا نہیں، چنانچہ اس نے وضو کر لیا اور بعد میں نقصان کا پتہ چلا تو اس کا وضو صحیح ہے۔ دوسرے کے قربت کی نیت کے ساتھ وضو کیا جائے گا، یعنی حکم خدا کی تعمیل کے عنوان سے انجام دیا جائے۔ تیسرے ہے کہ نیت کو زبان سے ادا کرنا بلکہ دل میں دہرانا ضروری نہیں ہے، بلکہ توجہ ہی کافی ہے کہ وہ وضو کر رہا ہے، یہ توجہ ہونی چاہیے۔ اس طریقے سے کہ اگر کوئی اس سے پوچھے کہ کیا کر رہے ہو تو وہ بتائے کہ وضو کر رہا ہوں، یہ نیت کافی ہے۔ مسئلہ یہاں پر یہ کہ اگر نماز کا وقت اتنا کم رہ گیا ہو کہ وضو کرنے کی صورت میں مکمل نماز یا اس کا کچھ حصہ وقت کے اندر ادا نہ ہو سکے تو ایسی صورت میں اسے تیمم کرنا چاہیے۔ وقت کی تنگی کی بنا پر بھی وضو چھوڑ کر کے انسان کو تیمم کرنا چاہیے۔ اگر انسان کو پانی نقصان دے رہا ہے، نقصان کا خوف ہے، تو اس جگہ پر انسان تیمم کرے گا۔ یہاں کوئی عذر نہیں چلے گا یا دل کی مرضی نہیں چلے گی کہ ہمارا من نہیں کر رہا، ہمارا دل نہیں چاہ رہا، ہم تو وضو ہی کر کے پڑھیں گے، ہم تو غسل ہی کر کے پڑھیں گے، تو ایسا نہیں ہے۔ جس خدا نے وضو کا حکم دیا ہے اسی نے مجبوری میں تیمم کا حکم دیا ہے۔ اگر اس پر ہم عمل نہیں کریں گے تو ہماری عبادت باطل ہو جائے گی۔ حکم خدا پر ہر حال میں عمل کرنا ضروری ہے۔ جس وقت جو ہماری ڈیوٹی ہے اسی پر عمل کریں گے، چاہے طہارت پانی کے ذریعے سے ہو، چاہے طہارت مٹی کی یا خاک کے ذریعے سے ہو۔ آج کی گفتگو کا خلاصہ اور نچوڑ یہ ہے: وضو کا پانی پاک ہونا چاہیے، مطلق یعنی خالص ہونا چاہیے، پیور ہونا چاہیے اور مباح ہونا چاہیے، اور نجس یا مضاف پانی سے وضو ہر حال میں باطل ہے۔ نجس پانی سے وضو نہیں ہو سکتا ہے، باطل ہو جائے گا۔ مضاف پانی سے یعنی جس پانی میں کوئی چیز ملی ہو اس سے بھی وضو باطل ہو جائے گا، چاہے وہ جانتا ہو یا نہ جانتا ہو۔ وضو کرنے والا چاہے جانتا ہو یا نہ جانتا ہو۔ اگر پانی کے غصبی ہونے کا علم ہے تو غصبی پانی سے وضو باطل ہے۔ اگر علم ہو کہ پانی غصبی ہے، چھینا ہوا ہے یا چرایا ہوا ہے یا اجازت حاصل نہیں ہے تو اس صورت میں وضو باطل ہے۔ اگر اعضائے وضو نجس ہوں یا ان پر کوئی ایسی چیز لگی ہوئی ہو جو پانی کو جلد تک پہنچنے سے روکے تو وضو باطل ہے، کوئی چیز رکاوٹ نہیں بننی چاہیے۔ اگر وضو میں ترتیب میں موالات یعنی سیریل وائز وضو کا انجام دینا، اور موالات یعنی لگاتار پے در پے بغیر کسی فاصلے کے اعضائے افعال وضو کا انجام دینا
تو اس سلسلے میں عرض کیا جائے کہ اگر وضو میں ترتیب موالات کا لحاظ نہیں رکھا گیا ہے تو وضو باطل ہے۔ موالات یعنی پے در پہ اعضائے وضو افعال وضو کا انجام دینا، اور ترتیب یعنی سیریل وائز اعضائے وضو افعال وضو کا انجام دینا۔ جو شخص خود وضو کر سکتا ہے وہ وضو کے کسی بھی مرحلے میں دوسرے سے مدد نہیں لے سکتا ہے۔ وضو قربتاً الی اللہ ہونا چاہیے، وضو کو قربتاً الی اللہ انجام دینا چاہیے، کوئی ریاکاری یا دکھاوا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر یہ خوف ہے کہ وضو کرنے کی وجہ سے پوری نماز یا اس کا کچھ حصہ نکل جائے گا تو اس وقت کی تنگی میں انسان کو چاہیے کہ تیمم کرے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔